نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الفجر والفجر قسم ہے فجر کی قسم ہے فجر کی وليال عشر اور راتیں لیل کی جمع لیال لیلن لیلتن واحد ہے ولیالن اور راتیں عشرن دس مرکب توصیفی ہے لیالن موصوف ہے عشرن اس کی صفت ہے وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ شف کہتے ہیں جفت کو تاک کا الٹ اور جفت وَالْوَتْرِ وَتْر کہتے ہیں تاک کو تاک کا مطلب اکیلا واحد اور وطر وہ حساب کے وہ حروف ہیں جو دو پر پورے پورے تقسیم نہیں ہو سکتے odd numbers وطر کا مطلب ہوتا ہے اکیلا ایک واحد اس سے مراد حساب کے وہ ہنسے وہ عدد ہیں جو دو کے ہنسے پر پورے پورے تقسیم نہیں ہوتے شفع ان کی ضد یا opposite ہے اور جفت والوطری اور تاک شف کا مطلب ایون اور وطر کا مطلب آڈ واللیلی ازا یسری اور رات کی ازا جب یسری سین را یا سین را یا سرا یسری سرن سرا یسری سرون مضارع واحد غائب مذکر ہے جب وہ چلنے لگے جب وہ جانے لگے جب وہ روانہ ہو یسری وہ چلتا ہے وہ جانے لگتا ہے اور رات جب وہ جانے لگے جب وہ روانہ ہو حل کیا فی ذالکہ بیچ اس کے قسم ایک قسم ہے لذی حجر واسطے زی والے حجرن عقل والوں کے حجرن کہتے ہیں عقل کو ہوش کو سمجھ کو عقل ہوش سمجھ شعور قسم ایک قسم ہے لذی حجر واسطے عقل والوں کے ہوش والوں کے شعور والوں کے سمجھداروں کے علم کیا نہیں ترا تم نے دیکھا کیا نہیں تم نے دیکھا کیفا کس طرح فعلا ربک بعاد فعلا کیا تمہارے رب نے سات عاد کے فعلا ماضی ہے واحد واحد غائب مذکر ارم ذات العماد ارم ستونوں والے ارم ستونوں والے عماد عمد سے ہے عماد کہتے ہیں اونچے اونچے لمبے لمبے ستون یا لمبا قد کا ہونا ارم ستونوں والے لمبے دراز قدوں والے اللتی وہ جو اللتی کس کے لیے آ رہا ہے آد کی بستی اور آد کے قوم کے لیے وہ جو لم یخلقو وہ جو نہیں وہ پیدا کیا گیا نہیں وہ بنایا گیا خلقہ یخلقو نہیں وہ بنایا گیا مثلہا مضارع مجھول آ رہا ہے نہیں وہ بنایا گیا مثلہا مثال یا مانند اس کی فی البلاد بیچ شہروں کے بلاد بلد کی جمع ہے با لام دال اس کی جمع بلاد بلدن واحد ہے بلادن اس کی جمع ہے وہ جو نہیں وہ بنایا گیا نہیں وہ تخلیق کیا گیا مثال یا مانند اس کے ہا کی ضمیر بستی کی طرف جا رہی ہے بیچ بستیوں کے وَسَمُودَ الَّذِينَ جَابُ الصَّخْرَ بِالْوَادِ اور سمود وہ لوگ جو اللذی کی جمع اللذینہ جابو انہوں نے تراشا انہوں نے تراشا پتھروں کو وادی میں جابو جیم حمزہ با جابا یجوبو جاوبن
جابا یجوبو جاوبن ماضی جمع غائب مذکر ہے. انہوں نے تراشا اسوخرا چٹانوں کو سخت پتھروں کو, سخرت ان واحد ہے اس کی جمع ہے, اس نے چٹانوں کو پتھروں کو تراشا بلوادی سات وادی کے. وفرعون ذل اوتاد اور فرعون زی کا مطلب والا اوتاد واؤتا دال واتدن کہتے ہیں کیل کو میخ کو, میخیں یا کیل, واتدن واحد ہے اوتاد اس کی جمع ہے, اور فرعون کیلوں والا میخوں والا. الذین وہ لوگ جنہوں نے تغاو فی البلاد انہوں نے سرکشی کی, انہوں نے سرکشی کی, پو غین یا ماضی جمع غائب مذکر ہے, وہ لوگ جنہوں نے سرکشی کی, فی البلاد شہروں میں, فاکثروا فیہا الفساد پس انہوں نے زیادہ کیا, پس انہوں نے زیادہ کیا, کاف سا را اکسارن سے ہے, ماضی جمع غائب مذکر, اور انہوں نے زیادہ کیا, انہوں نے کثرت کی اس میں فساد کی. ہاں کی ضمیر بھی ان کی بستی اور ان کی لوکیلٹی کی طرف جا رہی ہے. فصب علیہم ربک سوط عذاب پس ڈال دیا, انڈیل دیا, پھینک دیا, اتار دیا اوپر ان کے ربو کا تیرے رب نے سوتا کوڑا عذاب کا. فصبا سواد بابا سوبا یا سبو سوبن اتارنا, پھینکنا, گرانا. پس نازل کیا, اتارا, گرایا اوپر ان کے تیرے رب نے کوڑا عذاب کا. انا بے شک ربکا رب تیرا لبل مرسود البتہ سات گھات لگانے والا ہے, روساد را سواد دال پیچھے بھی آ چکا ہے, گھات گزرگا, بے شک رب تیرا البتہ سات گھات میں ہے, پناہ لگائے ہوئے ہیں, گزرگاہ میں ہے. فعمل انسانو پس رہا وہ جو انسان, اسا جب مبتلا ہو ربہ جب آزماتا ہے اس کو, آزماتا ہے اس کو بالا باؤ ربہ اس کا رب, فاکرمہ پس وہ عزت دیتا ہے اس کو, کاف را میم پس وہ عزت دیتا ہے اس کو, ونعمہ اور نعمت دیتا ہے اس کو. پس رہا وہ انسان جب آزماتا ہے اس کو اس کا رب, پس وہ عزت دیتا ہے اس کو, ونعمہ اور نعمت دیتا ہے اس کو, گویا عزت اور نعمت بھی اللہ کی آزمائش ہے. فیقولو پس وہ کہتا ہے ربی میرا رب, اکرمنی اس نے کیا دیا, اس نے عزت دی مجھ کو, اس نے کرم کیا مجھ پر. اکرمنی کاف را میم اکرما اکرامن, اکرما اکرامن یہ ضمیر یا کی آگے آ رہی ہے وہ متکلم کے لیے, ماضی واحد غائب مذکر ہے. اس نے عزت دی, نون زیر نی متکلم یا کی جگہ آ رہا ہے, اس نے عزت دی, اس نے اکرام دیا, شرف بخشا مجھ کو. واما اور رہا وہ شخص, اذا جب ما بتلا ہو آزماتا ہے اس کو, فقدرا پس اندازے سے دیا, پس تنگ کر دیا, پس جچا تلا دیا, علیہ اوپر اس کے, رزقہ رزق اس کا. اور وہ جو جب جو آزماتا ہے اس کو یا آزمایا اس کو, پس اندازے سے دیا, نپا تلا دیا اوپر اس کے, رزق اس کا, فیقولو پس وہ کہتا ہے ربی میرے رب نے اہاننی اس نے کیا کر دیا, اس نے ذلیل کر دیا مجھ کو, اس نے رسوا کر دیا مجھ کو.
Hava noon. Ahana ihanatun. Ahana ihanatun. Zillat ruswai. Khwar karna. Mazi wahid ghaib muzakkar hai. Noon wakaya hai. Aur ya jo hai wo zameer hai mafhoom wahid mutakallif ki shakal mein. بس وہ کہتا ہے میرے رب نے رسوا کیا ذلیل کیا مجھ کو کلا ہرگز نہیں بلا تو کریمون الیتیم بلکہ نہیں تم عزت کرتے لا تو کریمون نفی کی شکل میں آ رہا ہے نہیں تم عزت کرتے الیتیم یتیم کی ولا تحازون حازواد اور نہیں تم ترغیب دلاتے اور نہیں تم ترغیب دیتے نہیں تم آمادہ کرتے نہیں تم قائل مائل کرتے نہیں تم ابھارتے انکریج کرتے اکساتے تحازن سے ہے مزارے جمع حاضر مذکر اور نہیں تم مائل کرتے علی طعام المسکین اوپر کھانا کھلانا مسکین کا وتأكلون اور تم کھا جاتے ہو حمزہ کاف لام تأكلون فعل مضارع ہے جمع حاضر مذکر کے لیے اور تم کھا جاتے ہو التراث اکل لما التراث التراث کہتے ہیں میراث کو مال متروکہ وہ شخص جو فوت ہونے والا پیچھے میراث چھوڑ جاتا ہے مال متروکہ اور تم کھا جاتے ہو میراث کے مال کو کھا جانا سارے کا سارا پورے کا پورا وَتُحِبُّونَا اور تم محبت کرتے ہو ہاں بابا اَحَبَّ يُحِبُّ اِحْبَابٌ اَحَبَّ يُحِبُّ اِحْبَابٌ تم محبت کرتے ہو المالا مال سے حُبًّا جَمَّا مال کی محبت حُبًّا محبت جَمَّا بہت زیادہ شدید جی بھر کے اور تم محبت کرتے ہو المال مال سے حبن محبت جمع بہت زیادہ شدید قصیر کلا ہرگز نہیں اذا دکت الارض دکا دکن دکا ہرگز نہیں جب دکت الارض دکت الارض دال کاف کاف دکن کہتے ہیں پست کر دینا ریزہ ریزہ کر دینا چور چور ٹکڑے ٹکڑے کر دینا ماضی مجھول ہے واحد غائب مونس دکا یا دکو دکن دکا یا دکو دکن پھر دوراریو ماضی مجھول ہے واحد غائب مونس کے لیے اور جب ریزہ ریزہ کر دی جائے گی کوٹ دی جائے گی ہموار کر دی جائے گی زمین ریزہ ریزہ کرنا اچھی طرح سے کوٹ دینا وجاء اور وہ آ جائے گا رب کا رب تیرا والملک اور فرشتے صفاً صفا صف بستا کتار در کتار وَجِئَا اور وہ لائی جائے گی اور وہ لائی جائے گی مجیء ان سے ہے ماضی مجھول واحد غائب مذکر جا یجیو مجیء ان اور وہ لائی جائے گی اس دن بِجَهَنَّم سَاتْ جَهَنَّم یومائزن اس دن يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وہ یاد کرے گا وہ سوچے گا وہ سوچے گا انسان وَأَنَّا لَهُ ذِكْرَا اور کہاں سے ہوگی واسطے اس کے یاد دہانی نصیحت اَنَّا کہاں سے کدھر سے کیسے اور کیوں لَهُ واسطے اس کے اَذِكْرَا یاد دہانی نصیحت یعنی قیامت کے دن پھر کہاں سے نصیحت ملے گی نا یقولو وہ کہے گا یا لیتانی ہائے کاش میں لیتا جو ہے وہ تمنا کے حوالے سے تمنا حسرت کاش ہائے کاش میں ہائے بربادی میری قدمتو میں آگے بھیجتا قدمتو تقدیم ان سے ہے ماضی واحد متکلم ماضی واحد متکلم
وہ کہے گا ہائے کاش میں، ہائے بربادی میری، میں آگے بھیجتا لے حیاتی، واسطے میری زندگی کے۔ فَيَوْمَعِزٍ، پس اس دن، لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَد، نہیں وہ عذاب دے گا، عذاب اس کا کوئی ایک، وَلَا يُوسِقُ وَسَاقَهُ أَحَد، اور نہیں وہ باندھے گا، وَسَاقَ وَسَاقَ، اِسَاقُن سے ہے، مضارع واحد غائب مذکر، اور نہیں وہ باندھے گا، باندھنا اس کا کسی ایک کو، کوئی ایک، اور نہیں وہ باندھے گا، باندھنا اس کا کوئی ایک، یا ایتہا النفس، مؤنث کو حروف ندا ہے، یا ایوہا مذکر کے لیے حروف ندا، یا ایتہا مؤنث کے لیے حروف ندا، اے النفس، نفس، المطمئنتو، مطمئنہ، اطمئنان سے ہے، طعمیم نون، مطمئن، مطمئنہ، اطمئنان سے ہے، اسم فائل ہے واحد مؤنث کے لیے، اے نفس مطمئنہ، اے مطمئن نفس، اے اطمئنان سکون پانے والی نفس، ارجعی، راجیم عین، فعل امر ہے، فعل امر ہے واحد حاضر مؤنث کو، راجع یرجع رجوعن، راجع یرجع رجوعن، فعل امر واحد حاضر مؤنث کو، تو لوٹ جا، الى طرف ربی کی ضمیر نفس کی طرف جا رہی، تو لوٹ جا، اور امر بھی کس کو آ رہا ہے، نفس کو ہی امر آ رہا ہے، تو لوٹ جا، الى طرف ربی کی، طرف رب کے، راضیت مرضیہ، راضی ہونے والی، پسند کی جاننے والی، مرضیہ پسندیدہ کیا ہوا، رضیون رضوانن سے ہے، اسم مفعول واحد مؤنث ہے، راضی ہونے والی، پسند کی جاننے والی، فادخلی، دال خو لام، دال خو لام، دخلا یدخلو دخولن، داخلا یدخلو دخولن، اسی طرح فعل امر ہے واحد حاضر مؤنث کو، تو داخل ہو جا، فی عبادی، بیچ میرے بندوں کے، عبادی، عبد کی جمع عباد، یا متکلم کے لیے، واحد متکلم کے لیے، پس تو داخل ہو جا بیچ میرے بندوں کے، وادخولی، اور تو داخل ہو جا، یہ سب امر کس کو آ رہے ہیں، نفس کو، نفس مطمئنہ کو، جنتی، میری جنت میں، میرے باغ میں، صدق اللہ العظیم۔